مطلب کی اس دنیا سے مجھ کو تو سيدي هات كاري كروني تو بابا وستاند سوى بس لي جائیں گے سيدي هات كاري كاري كبير كر بولو لینے آجا کھاٹو والے هر سال بابا کا نام لے ماں کا نام لے اور ایک بات اور کہیں پریوار میں جو زور سے بولیں گے ناچیں گے گائیں گے انہیں صبح آرتی کرنے کے بعد 10-10 گرام کی سونے کی انگوٹھی ملے گی ہاں تو میں بھائی بھتیجوں کے I'm gonna make you mine.
سهرے کی